بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك من ساعات الليل والنهار مليا وحافظا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه الزكاة وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد واجل فرجها تکلیف نہ سمجھو، عبادت سمجھ کے سلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، جے محمد وال محمد دے خالق دا نام بلند دے بلند. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت کل ایمان یک دو بار. نعرہ حیدری، دعائیں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت. سارے عزادار ان بلند صلوات پڑھو جو وہ کریم ملائکہ صلوات ہیں. جڑا جڑا بھی مجلس سے پاک چاہندا ہے نا، ہک ہک بندے دی ڈیوٹی ہے درود پڑھنا. یہ گل بھی کوئی نہیں جو اگلے بندے، انہاں تے کوئی چٹی نہیں، پچھلے بندے بھی صلوات پڑھی کرو. دعا ہے خلائق عالم تو سا عزاداراں دا اس پاک مقام وچ رہ کے اللہ منظور فرمائے. جو جو جائز حاجات لے کے اس ایک نعمت اور تمام جائز حاجات پوری فرمائے. میرے بھائیاں دی پرخلوص صفے ماتم حسین دی با آپ نے بارگاہ وچ قبول منظور فرماوے. اس پورا شوق دور وچ او کریم اللہ آپ نے بار میں حاضری دا ظہور جلد فرماوے، کیونکہ دعاواں دی قبولیت دی جگہ ہے فقط مجلس حسین. اور ایک گل یاد رکھے، اکثر عزادار ذاکر علماء دس دے رہن جو جڑی دعا حج اکبر تو قبول نہ ہوئے وہ حسین دی مجلس سے قبول ہو دی. اس تو کہ اور داری کوئی نہیں، اور دار کوئی نہیں، پن لیا کرو اتھے یہ آکے. میرا کریم اللہ اس پاک ذکر دا صدقہ جڑے مومن بیمار ہیں شفا کلی عطا فرما، جڑے بے اولاد ہیں اولاد میری نہ عطا فرما، تا قیامت او جاہی او بارگاہی او ویلے بسدے رہن جتھے بہن تے برا دا ذکر ہوندا ہے. اور بہت بڑی دعا ہے میرے نال مل کے اتنی بلند آمین آکھو جو چودہ دی کچہری دے وچ تو قبولیت دی سند مل جاوے. میرا کریم اللہ، میرا رحیم اللہ، اس دنیا دی کسے مومن مرد عورت نو اس ٹائم تک موت نہ آوے جب تک بہن تے برا دا وسطہ شاہ نہ رہ چکا.
انہاں دعاواں دی قبولیت واسطے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ ادائے آل نبی سے زخم زخم ہے ذکر سر چلیا بھائی، دعا ہے، دعا نہیں کر سا، وصیت ہی کر سا، ہر کیا مر جاؤں گا، بندہ اوہ چنگا ہوں جا کسی دا لگ کے مرے۔ ادائے آل نبی سے زخم زخم ہے جگر، دعا کرو کہ میرے دل کے زخم ٹھیک نہ ہو۔ سمجھ نہیں آئی تو علماء ذاکر دعاؤں مانگ دینا کہ سوائے اس غم دے دنیا دا کوئی غم نہ ملے، ایو گل پیا کرے نا۔ ادائے آل نبی سے زخم زخم ہے جگر، دعا کرو کہ میرے دل کے زخم ٹھیک نہ ہو، دعا کرو کہ میرے دل کے زخم ٹھیک نہ ہو۔ اور علی کے نام سے جن کی نماز باطل ہو، ارے میری نماز جنازہ میں وہ شریک نہ ہو۔ میں لکھ واری آخا بھائی، جڑے ولایت والے بیٹھے ہو میری گل انہاں نال لے، انہاں نوں منو، سوچو نہیں، جڑے سوچیں دین او شیطان بن بندے، جڑے من دین او سلیمان بن بندے۔ ادائے آل نبی سے زخم زخم ہے جگر، دعا کرو کہ میرے دل کے زخم ٹھیک نہ ہو۔ وصیت تے عمل کرنا واجب ہوندا ہے، ممبر امام حسین تے کھلو کے کیمرہ ویڈیو بن دی پئی ہے، سپیکر دے وچ بابا کے دوہل علل اعلان میں وصیت کیتی بنا، علی کے نام سے جن کی نماز باطل ہو، ارے میری نماز جنازہ میں وہ شریک نہ ہو۔ کاریا زندگی ساڈے تے اکثر اعتراض، بڑے اعتراض، جا جا تے علم، ہر جا تے علم، گھروں تے علم، گڈیاں تے علم، رکشیاں تے علم، اللہ جانے علم لاندے کیوں ہیں؟ آت ان دستا ہے علم لاندا فائدہ کیا ہے؟ ممبر شبی جہاں ہے علم ساتھ ساتھ ہے، کیا بات ہے آپ تو بولے تھوڑا جا میرے نال، ممبر شبی جہاں ہے علم ساتھ ساتھ ہے، توجہ کرے سر چلے گئے، ہر جہاں تے علم، کسے جہاں تے زلجنا برآمد ہوئے، اگو اگو علم، پچھو پچھو زلجنا، اگو اگو تابوت، پچھو پچھو زلجنا، پچھو پچھو علم، ممبر شبی جہاں ہے علم ساتھ ساتھ ہے، کیونکہ یہی ہے چین محمد کے چین کا، بولے بھائی میرے نال، کیونکہ یہی ہے چین محمد کے چین کا، ممبر شبی جہاں ہے علم ساتھ ساتھ ہے، کیونکہ یہی ہے چین محمد کے چین کا، کیونکہ یہی ہے چین محمد کے چین کا۔ اور کیسے بتا رہا ہے علم بارگاہ پر، عباس آج بھی ہے محافظ حسین کا، کیا بات ہے، تاڑیاں زندہ ہو۔ آپ آتو شاد رہو، تاڑیاں زندہ ہو۔ ہے اجازت، میں ڈیوٹی شروع کر رہا ہوں۔ اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات آئے حمد دین سلام تو وسلام والا اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات۔
شفيع المذنبين بالقاسم محمد. گل سنو جیڑا نہ بنا لیا کرو کیونکہ معصوم نہ فرمان ہے اس بندے تو بڑا بخیل دنیا تے ہے ہی کوئی نہیں جدے کوئی ساڑا نہ آوے بے نیازی نال درود پڑے بس میں خطبہ ختم میرا دل بن گیا ہے میں آیا تو میرے بھائیوں میں حکم بھی دیتا ہے اگر سارا نہ پروگرام ہوئے کوئی طول تمہید کوئی نہیں بڑی جلدی نال بڑی تیزی نال جناب میں ہوئے سن نظم سنا لوا کیونکہ ساڈا حق بنتا ہے ساری یہ ڈیوٹی لگی ہے سائیں ساری ڈیوٹی لائی ہے اسی اتھے آ کے حق بیان کریے گلاں وہ دسیے جڑی چنگیاں ہو گئی انہوں تو منع کریے جڑیاں بریاں ہو گئی بڑی جلدی نال بڑی تیزی نال بہت کمال نظم پڑھنی میں آپ ہے سوزی میرے نال نہنگا لے تسی ہونا بڑھ سو سوزی میرے سارے نہ پر رام ہے بھائی کیونکہ بھائیاں تو اصرار رہی تو چلو پیار کر دیں عبادت سمجھ کے جتنا ٹائم ہے میں انشاءاللہ نیت دے نال اتھو دل دے نال ڈیوٹی دے سکوں اس نظم دے وچ لفظ آ رہے شیخ کے لفظ ہے شیخ گلاں ہیں ایسیاں جنہاں تو میں جناب نے منع کرنے اگر رہ جا سو تہاڈا اپنا فائدہ ہے ناراض سو تہاڈا اپنا نقصان ہے سارے بلند آواز والے مل کے نعرہ سناؤ میں جناب نے سنی نظم سناؤ اے شیخ سے دوستانہ بری بات ہے بری گلاں ہٹکنا ہے روکنا ہے شیخ سے دوستانہ بری بات ہے بھائی ابا سچ چوڑے شیخ سے دو ستانا بری بات ہے شیخ سے دو ستانا بری بات ہے ان سے ملنا ملانا بری بات ہے کیا بات ہے یار تھوڑی بسم اللہ بابا بہت مہربانی شیخ سے دوستانہ بری بات ہے شیخ سے دوستانہ بری بات ہے ان سے ملنا ملانا بری بات ہے تشریح کا ٹائم نہیں توضیح کا ٹائم نہیں جڑے شعر میں پڑھ دیں آپ نے پچھلی آوڑی توضیح آپ کرے سن شاید کہ سر چام رہے تو جو میری پاس کرنی ہے پہلا شعر میں فلے مرتدہ میں جو آتے نہیں بولے آئے یار تھوڑا میرے گال تھوڑیاں دنیا میں میں فلے مرتدہ میں جو آتے نہیں میں فلے سیدہ میں جو آتے نہیں میں فلے پر جھکن میں جو آتے نہیں ان کے گھر آل جانا بری بات ہے شواش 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 اللہ اکبر مروش توڑی عدلی آمین رب جا سو اپنا فائدہ شیخ سے دو ستانا بری بات ہے اچھا ہے دسو کائنات دے وارث جڑا حکم دے رہے ہیں مننا چاہیے جڑا نہ مننے کون ہوندا ہے کافر کون ہوندا ہے
کافر شیر سے پوری توجہ کرنی ہے. سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. کیا بات ہے یار تہاڈی. سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے. کیا بات ہے یار تہاڈی. چار ہاتھ مولا رضا دے روزے تے لگے. شیخ سے دوستانہ بری بات ہے ان سے ملنا ملانا جس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے. سر چامنے بھائی موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو. موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو. جنہوں کو گل یاد ہے موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو. چھوڑ کر بھاگ جانا بری بات ہے. تھوڑی جنیا میں شیخ سے دو ستانا بری بات ہے. جے سرکار دے علم نو چاندے ہو چندے ہو بھائی سچ اوے دکھے میرے پاس آخری شعر پیا پڑھدا. جو بھی غازی کے پرچم اٹھاتے نہیں. جو بھی غازی کے پرچم اٹھاتے نہیں. جو بھی غازی کے پرچم اٹھاتے نہیں. ہاتھ ان سے ملانا بری بات ہے. اچھا تیری ہاتھ نہیں جاؤں گا. آپ شاہ جاؤ موقع بہت سنے نے تے داموں نے وقت کے گنجائش نہیں. آپ بھی سفر کرنا ہے تھوڑی زحمت میں تمام کراں. اگر جناب کا پروگرام ہوئے میں جناب نو سوفیاں نال قصیدہ سنا لوں گا. آباد و شاد رہو. جتنا بھی خالق کائنات کا شکریہ ادا کریے اتنا تھوڑا ہے. کیوں جو ایڈے سونے پیر سن عطا کیتے یار تسی ایو شکریہ ادا نہیں کر سکتے. وہ آئن سانو ایڈے سونے سونے نام نصیب ہوئے. غلام حسین, سجاد حسین, علی رضا, عباس رضا, کیڑے سونے سونے نام ہیں. وہ نام ہوں تھوڑے نام یہ لاریاں والے ہوں. شالیمار, ابن بطوطہ, انہوں نے جتنا شکریہ ادا کریے اتنا ہی تھوڑا. انجی گل ہے سرات پڑا بلا نواز دلا لے جاگیرا والا کیونکہ اگے بھی دسیا نے کچھ ایسی گلیں جنیا لوگ نہیں دستے. ساڑا حق بننا ہے اس تو دسیے. ہوں تو ہر مومن آزادار یہ چھوٹے چھوٹے بچے اسی ماں کی جھولی تو یہ سکھ کے آئے ہاں. آزادار کا مقام کیا ہے, آزاداری کا مقام کیا ہے, ذاکر کا مقام کیا ہے, زنجیر زن کا ماتمی کا مقام کیا ہے. انجی گل کچھ گلیں تو بعد میں ہور روک لوا انہیں. کیڑی کیڑی جات ہے اکبر دے بابے دی جاگیر ہے. کیڑی کیڑی جات ہے حسین بادشاہ دے بابے دی جاگیر ہے. دسا بھائی اے جاگیراں علی دیاں ساریاں جاگیراں علی دیاں ساریاں جاگیراں علی دیاں ساریاں جاگیراں علی دیاں.
بھائی جی میں دل کو کھول کے ہر جا کے لوگ کا بیان سن لیے ساریا جاگیرا علی دیا ساریا ساریا جاگیرا علی دیا ساریا جاگیرا علی ساریا جاگیرا علی ساریا جاگیرا علی ساریا جاگیرا علی ساریا بہت مہربانی کتھے کتھے جاگیران جاگیران لی دیا ہر جات جاگیران لی دیا جتھے بیٹھے بھی جاگیران لی دیا مارا منجنہ قبر بھی جاگیران لی دیے اندھے گا لینا ساڑھے جدران کرینا ہے ماتم کرین دین مجلسہ کرین دین زواریاں کرین دین آدن حاج نہیں زواری کرنی ہے آدن دساوا زوار دا مقام کیا ہے زواری دا مقام کیا ہے کملہ نہ بان جھلا نہ بان مجلس حسین دے وچا آدن دستا زواری دی کیا فضیلت ہے کیا مقام زوار دا زواری دی کیا فضیلت ہے پوری توجہ کرنی ہاں بھائی بندہ بڑھ کدی کم اکل تلیا کر بندہ بڑھ کدی کم اکل تلیا کر کدی کدی نہ جافت کر بل گیا کر کدی سجر بسم اللہ آٹھ سو گلاب ان شاء اللہ بسم اللہ مستر ہی پڑھیا آباد شاد رہو کیونکہ میں آپ کو بھی تھوڑی جلدی ہے قبلہ بھی آ گئے ان شاء اللہ بڑے سونے رہوں گی تو سنوا سن صبح جی پورے ہی ہے کچھ اے یا حسین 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 یا یا حسین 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 یا یا حسین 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 ساڈے کول کربلا نجف سامنا اے دشمن حسین دس ساڈے کول کیا تڑیاں دی نہیں آوین مناظرہ پیا کرے نا گلا پوچھدا پیا دسیندا پیا کوئی جواب ہے او منو دسا مجلس حسین دے وچ آ کے میرے نال گل کر لے کیڑی گل ہے ساڈے کول کربلا نجف تے سامرا دشمن حسین دس ہتاڈ کول کیا ہے ساڈے کول کربلا نجف تے سامرا اے دشمن حسین دس ہتاڈ کول کیا جنت بری جگہ دوزخ تیری جگہ عدل تو تیرے میرے ہوئے راستے جدا تو پیر وے یزید میں نوکر حسین دا اللہ اکبر اللہ اکبر تڑیاں دی نہیں آویں او دشمنی اے او کملی ماں دا بچیا ساڈے ذاکر مرے نہ ہے مادمی مرے نہ ہے عالم مرے نہ ہے تو
بتائیے سمجھ جائے نا مار چھوڑے نا دنیا تو ٹر گئے نا ٹر گئے نا پردہ کر گئے نا پر او جو ٹر ویندے نا انہاں دا مقام کیا ہے کیڑے کیڑے فائدے وچ رو کیویں بھائی مار سے کتنے میں سن دے نا سے مر کے بھی زندہ ہیں شاد لا کے مار سے کتنے میں سن دے نا سے مر کے بھی زندہ ہیں شاد لا کے اچھا کیا ساڈی اوقات کیا ہے شاد لا کرنے سا جادو با کے اچھا کیا ساڈی اوقات کیا ہے شاد لا کرنے سا جادو با کے اے دشمن الا تے کو دے وعدہ سا تو ذاکرات ویکھ لے کرم حسین دا او پڑ دے پین کھل دے وچ وی مجلس آزاد توڑی جنیاں ہوئے آواز شاد رہو کوئی مزہ آ رہا بھائی بہت کمال شیر سن آواز ماری ہے دھماکے کریندا ہے عالم مریندا ہے ہر جہاں تے بدت بدت دے نعرے لاندا ہے او تینوں دسا سانو آزما نہیں ہے سانو آزما نہیں ہے اگر سانو آزما سے تو تی کیا کیویں بھائی اپنے بولا نوں جا کٹ پاوا کے جتنے چاہے تو کر لے تھما کے اپنے بولا نوں جا کٹ پاوا کے جتنے چاہے تو کر لے تھما کے پالیا ہے اسا کو بھی ماوا کھا کے کربل دی گھٹی پیوا کے شاباش کڑیا دن کی ہوے سلے ہاتھ رامت رہے پالیا ہے اسا کو بھی ماوا کھا کے کربل دی گھٹی پیوا کے پالیا ہے اسا کو بھی ماوا کھا کے کربل دی گھٹی پیوا کے فوجی یزید دا اے گل سن لا اسا جدا عالم نوں چوم کے دیکھ لئی اٹھا بنوے سی ہر گلی گلی دے وچ ہے کربلا نگینا اسمت دا تینو میں محفوظ کرے دی اج وطن ہوندا یا پیو دی شاہی تیرے سارے ناز چھوٹی اولاد والے بیٹھے بھائی اجا وطن ہوندا یا پیو دی شاہی تیرے سارے ناس ملے اصل دیوا اصل نو تے ودی ہے یوں دی ودی بی بی اج تو جوان ہوندا میرا چوٹیاں والا تیریاں زلفاں دھو کوئی لگ گئی نظار سکی پہ دی تا یہ کھیر دا حق بک کیا بات ہے یار کوئی مست تھا وہ میں بگل ہے کیا یہ بی بی آگے تو جوان ہوں دا میرا چوٹیاں والا تیریا زلف دھو سمرن دی کوئی لگ گئی نظار سکی پہ دی پیا کھیر دا حق بکا بخشے دی سید یار روپا کیا دیا پاوے لکھ واری اکھ رو دی ودی ہے رو رو کیا دیا تو جوان ہو جا میرا چوٹیاں والا تے تیریا زلفاں دھو سمرے دی کئی لگ گئی نظار سکی پہ دی پیا کھیر دا کے بکا اولاد ہے چھوٹی چھوٹی اولاد ہے بابا اس گل نو چاہ کے بینتی کریں دی آئی اے گل اکبر بابے سنیے سیدی اولاد روبا میں نو ولا دے میں پانی پلا کے گھناواں بی بی
بیا دے کے تم بن ملا سے بی بی دیا لاد دستیا سید دیا لاد ایک باز کار لا تم ان کی پلسا اولے اولے آدیا منت لاوے اکبر دے کاتلا تو نہ منگے تسا کو آ چھوڑے سیدہ دے تستا کیوں کو آوا رو رو چل جے واللہ کا ملیا اکبر دی تو لہ گیا ہے ہس کر پی کے جو سمدا نہیں پینگے تو چھڑ جھڑ پوندا ہے رو رو کیا دے اکبر بھرا تا بھرا ماد مانو نینا آج میں جوان ہوا تیرے قاتل تو پچھا برچی کی میں ماری ہے کیا بات ہے یا تو نہیں چاہے آئے بزرگاں لکھا وین چاہ کے میدان چاہے جے تائی تو داری ہے ماں دے دی رہی ہے سید پہلا قدم چاہے ماں دے دی رہی ہے سید دوجا قدم چاہے ماں دے دی رہی ہے سید چوتھے قدم تے گین ماں رومی ہے سید چھوے قدم تے گین بی بی زمین تے جان پئی ہے حسین اٹھے قدم تے گین بی بی مچھلی وانگ تڑپی ہے ایک پاس حسین زینب آئی ہے بے پاس حسین کلثوم آئی ہے بی بی زینب آدیا پر جائی رو نہیں میں دوبے کہ میں جوڑی کو ہائی ودیا بی بی کلثوم آدیا رو نہیں میں دوبے کہ میری اولاد ہی کوئی نہیں ہے بی بی آدیا آج میرے بچڑے ہو میں نا میں حسین تو بچڑے وارا کیا بات ہے یار تھوڑی سید چاہ کے ٹر پائن چاہ کے میدان چین بغیر تڑ ٹھائے جو قرآن چاہیے آنا ہے ہستے بدن ایک بید بیٹھے کہ آساب کیا دن اندھی کئی نہیں مننی ویچ کر بال دے باوے لکھ قرآن اٹھا وے اندھی ماں ولی آئی ہاتھ رکھ پاسے تے بھی اٹھ دا بہانا میں لکھواری آنکھا بابا میں لکھواری اللہ مان اللہ مان اندھی ماں ولی آئی ہاتھ رکھ پاسے تے بھی اٹھ دا باندا اٹھ دا باندا بغیر تھوڑا دے کے نا بغیر دے نو خطر ہے بھیڑ دی چادر دا کہ ٹر گیا سب باس پرائے ہڑے لا دے توڑی اتا لوٹ گننی ہے اندھی بھیڑ دی پاک بے غیرت تے نبا تر گیا ہے تاڈے چھا کے